معاشرتی میں خاص اہمیت کا حامل ہوتا ہے، جو ہمارے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو ہم بڑے بڑے پسند ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جمعے کے بعد دن پہ آپ لوگوں کو کوئی کسی اچھے اور کسی ایسے صحابہ اکرام کے بارے میں بتائیں جو آپ کو ہمیشہ یاد رہے۔ آج میں آپ کو حضرت عثمان بن عفان، جو تیسرے خلیفہ راشد 576 عیسوی میں پیدا ہوئے، میں ان کے بارے میں بتا رہی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو غور سے سنیں گے اور ان کے بارے میں آپ جو واقعے پڑھیں گے ان پر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ حضرت عثمان بن عفان تیسرے خلیفہ راشد 576 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ آپ کا تعلق قریش کی شاخ بنو امیہ سے تھا۔ آپ کے والد کا نام عثمان اور والدہ کا نام عروہ تھا۔ آپ نے زمانہ جاہلیت میں پڑھنا لکھنا سیکھ لیا۔ اسلام کے ابتدائی دور میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، مطلب کہ ان کے سامنے انہوں نے اسلام قبول کیا، حضرت ابوبکر نے ان کو مسلمان بنایا اور ان کو کلمہ پڑھا دیا۔ آپ اسلام قبول کرنے والے چوتھے مرد تھے، کہ جس وقت کوئی بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتا تھا، یہ وہ چوتھے انسان تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نبوت کا اعتراف کیا تھا۔ آپ نے جوانی میں تجارت کا پیشہ اختیار کیا اور مالدار ہو گئے۔ آپ کو ثروت اور سخاوت کی وجہ سے غنی کے لقب سے نوازا گیا۔ ابھی جو غنی ہے اس کا مطلب میں آپ کو بتا دوں چھوٹے سے واقعے کے ساتھ، کہ یہ ان کی سخاوت کا چھوٹا سا واقعہ ہے، کہ مدینہ میں ایک دفعہ قحط پڑ گیا۔ آپ کو پتہ کہ قحط ہوتا ہے کھانے پینے کی چیزوں کی کمی، اتنی شدید تھی کہ لوگوں کے پاس گندم تک کھانے کے لیے نہیں تھی اور بھوک سے برا حال ہو رہا تھا۔ اس وقت حضرت عثمان غنی جو تھے وہ مدینہ کے سب سے مالدار شخص تھے۔ انہوں نے شام سے اپنے سینکڑوں کے حساب سے جو تھے اونٹ منگوائے اور ان کے اوپر گندم لدی ہوئی۔ وہاں پہ کھڑے ہو کے تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے اونٹ ہیں، ان کے اوپر گندم ہے، تو جو ان کی زیادہ قیمت دے گا میں اس کو دے دوں گا۔ کتنے لوگ تھا کو پتہ، دکاندار ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دے دیں، ہم بیچیں گے تاکہ ہمیں منافع ہو۔ انہوں نے کہا کہ یہ گندم ہمیں دے دیں، ہم ان کی قیمت آپ کو دگنی دیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا تین گنا۔ انہوں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا چار، پانچ، چھ، یہاں تک کہ 10 گنا۔ مطلب اگر ایک بوری کی قیمت 100 روپے ہے تو انہوں نے کہا ہم 1000 دیں گے، آپ ہمیں 10 گنا قیمت پہ یہ گندم دے دیں۔ تو انہوں نے کہا اس کی قیمت بہت کم ہے۔ وہ حیران ہو گئے کہ اتنی قیمت ہم آپ کو دے رہے ہیں پھر بھی کم ہے۔ ان میں سے دو تین جو تھے دکاندار وہ آپ کے پاس گئے تو انہوں نے کہا حضرت عثمان غنی اتنی قیمت آپ کو دے رہے ہیں، ہم ہمیں کیوں نہیں دے رہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا ایک ایسا بندہ ہے جو مجھے ایک بوری کی قیمت 100 گنا دے گا تو میں اس کو دوں گا۔ انہوں نے کہا وہ کون ہے؟ انہوں نے کہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کا اور ان کے اللہ کا فرمان ہے کہ جو میرے دستے میں کوئی چیز دے گا نا تو میں اس کو اس کا 100 گنا بڑھا کے اس کو اس کا اجر دوں گا۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں 10 گنا 100 گنا کو چھوڑ کے 10 گنا آپ نے اسی وقت کھڑے کھڑے سینکڑوں گندم سے بھرے ہوئے جو اونٹ تھے وہ ساری اس وقت کے جو لوگ تھے جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں تھا ان غریبوں میں بانٹ دیے۔ یہ ان کی سخاوت کا عالم ہے بچوں، کہ جس کو آپ دیکھیے کہ ہمیں اپنے فائدے سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی خوشی اور مسلمانوں کا فائدہ زیادہ عزیز ہے۔ آپ کو ثروت اور سخاوت کی وجہ سے علی کے لقب سے نوازا گیا۔ انہوں نے اسلام کے فروغ اور استحکام کے لیے اپنی دولت کو بے دریغ خرچ کیا۔ خرچ اسی لیے کیا کہ ان کو یہ تھا کہ جو دولت میرے پاس ہے مجھے اس سے زیادہ خدا کی خوشی عزیز ہے، مجھے اس دولت سے پیار نہیں ہے۔ جب بھی اسلام اور مسلمانوں کو مالی تعاون کی ضرورت پڑی تو آپ نے بڑھ چڑھ کر مدد کی۔ رسول پاک نے اپنی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت عثمان سے کی۔ حضرت رقیہ کی وفات کے بعد آپ نے ان کی دوسری جو تھی بیٹی ام کلثوم کی شادی حضرت عثمان غنی سے کر دی۔ اس لیے آپ کو ذو النورین یعنی دو نور والا کہتے ہیں۔
آپ اسلامی تاریخ کے تیسرے خلیفہ منتخب ہوئے اور 12 سالہ دور خلافت میں اسلامی مملکت کی سرحدیں چاروں جانب پھیل گئی۔ آپ کے دور میں انجام دینی خدمات درجہ ذیل ہیں، جس میں مسجد نبی میں توسیع کی گئی۔ اس وقت مسجد نبی بھی تھوڑی چھوٹی تھی، آپ نے اس کا جگہ زیادہ لے کر اس کو بڑا کیا۔ مسجد قبا کی تعمیر کے لیے مالی امداد فراہم کی۔ مسجد بنانے کے لیے مسلمانوں کے پاس پیسے نہیں تھے، تو انہوں نے کہا کہ جتنی بھی آپ نے مسجد جس طرح کی بنانی ہے، اس کے لیے جتنے پیسوں کی ضرورت ہوگی میں آپ کو دوں گا۔ پہلا باقاعدہ اسلامی بحری بیڑا تیار کیا۔ بحری بیڑا کہتے ہیں سمندری جہاز۔ انہوں نے کہا کہ آپ اس کو بنائیں، جتنے بھی پیسے آئیں گے میں آپ کو دوں گا۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کی نقلیں تیار کروا کر اہم شہروں میں محفوظ کر دی گئی، جس سے قوم ایک عرت پر جمع ہو گئی۔ قرآن پاک آپ کو پتا جب نازل ہوا تو وہ علیحدہ علیحدہ صفحے تھے، آپ نے ایک بندے کی ڈیوٹی لگائی، اس کو کہا کہ آپ نے اس ساری کتاب صفحوں کو اکٹھا کر کے پورا ایک کتاب بنانی ہے، تو یہ شرف بھی آپ کو حاصل ہے۔ آپ کے عہد کے آخری حصہ میں اندرونی سازشوں کو فروغ حاصل ہوا۔ کوفہ، بصرہ اور مصر کے مشہور جو ہیں سازشی، انہوں نے 35 ہجری کے آخر میں حجاج اکرام کے بھیس میں مدینہ پہنچے۔ یہاں پہ نہیں کر سکتی ہے۔ 22 روزہ محاصرہ کے بعد 20 مئی 656 عیسوی کو حضرت عثمان غنی کو شہید کر دیا گیا۔ اس وقت آپ قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے۔ یہ بچے آج کے دن میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو حضرت عثمان غنی جو صحابہ کرام ہیں